अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फयाज़ तनोली और आप देख रहे हैं लफ्ज़ डिजिटल। आज का मेरा टॉपिक नूरी और नारी मखलूक के मतलब है। अब आप भी सोचते होंगे कि ये आज का कैसा टॉपिक है, इससे पहले कभी ये नाम नहीं सुना। ये ना तो कोई वाक़या है, ना कोई कोलिजन है, ना कोई इवेंट है, बल्कि एक टर्म है जो पुलिस में यूज़ की जाती है। पुलिस मुलाजमीन तो इससे बखूबी वाकिफ़ हैं, लेकिन आम पब्लिक वाकिफ़ नहीं। चलिए आज आपको इस टर्म से वाकफ़ियत कराते हैं और इसके नूरी मखलूक के जो नारी पे असरात डलते हैं उसके मतलब भी मिसालें दे के समझाते हैं। तो नूरी मखलूक उस मखलूक को कहा जाता है जो डायरेक्ट 17 ग्रेड में बज़रिया CSS करके एज ए ASP पुलिस को ज्वाइन करते हैं, जिन्हें कैडर अफसर भी कहा जाता है। और नारी मखलूक उस मखलूक को कहते हैं जो कांस्टेबल डायरेक्ट भर्ती हो या मुकाबले का इम्तिहान दे के ASI भर्ती हो, इंस्पेक्टर भर्ती हो, इवन कि वो DSP भर्ती हो और वो तरक्की करके चाहे वो SP बन जाएं, DIG बन जाएं या IG बन जाएं। माजी में ऐसी मिसालें भी मौजूद हैं कि एक हमारे साबका IG जो कि इंस्पेक्टर भर्ती हुए थे, ताहिर आलम साहब, जो कि तरक्की पाकर IG इस्लामाबाद भी बने थे। तो कुछ भी हो, जो अफसर CSS करके नहीं आता उसको ये नारी मखलूक कहते हैं। लेकिन सब नहीं, ये मिसाल या ये मैं आपको जो दे रहा हूँ ये सब अफसरान के लिए नहीं है, CSP अफसरान के लिए। मोस्टली बहुत अच्छे अफसरान जो हैं वो आए हैं CSS करके और बड़े मिलनसार, बड़े खुश अखलाक। लेकिन ये मैं मिसाल देता हूँ कि चंद एक अफसरान ऐसे हैं, बिल्कुल आप ये समझ लें कि 5-10% अफसरान ऐसे होंगे कि जिनके जहन में ये होता है कि जब वो अफसर बन जाते हैं, जब उनके पास इख्तियारात आ जाते हैं, तो वो ये समझते हैं कि वो इस दुनिया की सबसे जो है ना आला मखलूक है और बाकी मखलूक जो उनके जूनियर्स हैं वो ग़ुलाम हैं। उनके अंदर फ़िरौनियत आ जाती है। CSP अफसरान में बहुत अच्छे मेहरबान अफसर आए हैं, जिनमें माजी में यहाँ DIG वक़ारुद्दीन साहब इस्लामाबाद पुलिस में रह के गए हैं। आप यकीन करें, मैं भी उनके अर्दल रूम में पेश हुआ तो उन्होंने मुझे कहा कि बेटा बैठ जाएं। मेरे साथ साथ सब इंस्पेक्टर, इंस्पेक्टर, ASI भी पेश हुए, तो सबको उन्होंने कुर्सियों में बैठा के उनको पूछा कि भाई आपको ये सज़ा क्यों मिली थी, और सब की सज़ा अच्छी तरह उनके बयानात सुन के उन्होंने उसको रिलैक्स किया। तो ऐसे अफसरान भी आते हैं जो मुलाजमीन को, जो जूनियर मुलाजमीन को अपने ऑफिस में कुर्सी भी देते हैं। तो मैं ये जो मिसाल दे रहा हूँ ये सब अफसरों के लिए नहीं है। बाज़ दफ़ा हमारे जो नॉन कैडर अफसर होते हैं, जब वो भी SP बन जाते हैं या DIG बन जाते हैं तो उनके अंदर भी फ़िरौनियत आ जाती है, क्योंकि जब उनके ताल्लुकात ब्यूरोक्रेसी में अच्छे हो जाते हैं तो वो भी ख़ुद को नूरी मखलूक समझने लग पड़ते हैं। तो ये मिसाल सिर्फ उन्हीं के लिए नहीं है, बाकी उन नॉन कैडर्स के लिए भी है। मेरे सामने 1-2 केस ऐसे आए अभी हाल ही में, जिनसे मुझे फ़ील हुआ कि नूरी मखलूक ने नारी के साथ ज़्यादती की है। पहला केस ये है कि एक है ज़फ़र बुज़दार नाम के अफसर, जिनको हाल ही में कंपलसरी रिटायर कर दिया गया। तो उनकी हिस्ट्री कुछ यूँ है कि वो बेसिकली जियोलॉजिस्ट हैं और MSc जियोलॉजी की हुई है उन्होंने, और उन्होंने 1993 में मुकाबले का इम्तिहान दे के वो डायरेक्ट इंस्पेक्टर पंजाब में भर्ती हुए। उनका ताल्लुक़ जनूबी पंजाब से था, आई थिंक कि तौंसा से था। इंस्पेक्टर भर्ती होने के बाद वो मुख्तलिफ़ थानों में SHO रहे, 15 दफ़ा वो SDPO रहे। उसके बाद 2016 में आई थिंक वो SP प्रमोट हो गए, SP इन्वेस्टिगेशन रहे, PC में रहे, और उसके बाद 2022 में वो DPO लग जाते हैं भावल नगर के, जो 1.25 साल DPOशिप गुजारते हैं और माशाल्लाह बड़ी अच्छी DPOशिप गुजारते हैं। उसके बाद उन्होंने DPO बिहाड़ी लगा दिया जाता है और DPO बिहाड़ी भी वो तकरीबन कोई 6-7 महीने रहते हैं।
اس کے بعد وہ پی ایس پی افسر بن جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے پولیس میں جب کوئی بندہ 18 میں چلا جاتا ہے، ایس پی بن جاتا ہے، تو اسے ایک آفر دی جاتی ہے، اگر وہ پی ایس پی سروس میں آنا چاہتا ہے تو وہ قبول کر سکتا ہے۔ تو کچھ لوگ قبول کر لیتے ہیں، پھر ان کی ٹرانسفر پورے پاکستان میں ہو جاتی ہے، اور کچھ جو نہیں کرتے وہ پھر پنجاب میں ہی رہتے ہیں یا ایک اپنے صوبے میں ہی رہتے ہیں۔ اب چونکہ انہوں نے پی ایس پی سروس قبول کر لی تھی، تو ان کا تبادلہ پھر بطور ڈی پی او لورالائی ہو جاتا ہے نومبر 2023 میں، اور 15 مہینے تک ماشاءاللہ بہت اچھی ڈیوٹی کرتے ہیں، ذیل اینڈ زیس کے ساتھ ڈیوٹی کرتے ہیں۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ بلوچستان کا جو ایریا ہے انسرجنسی کا ایریا ہے، اور انہوں نے بہت اچھی ڈیوٹی کی، اور ان کی ڈیوٹی کے دوران کبھی بھی کوئی ناخوشگوار واقعہ نہیں آیا۔ ہوتا کچھ یوں ہے کہ لورالائی پولیس لائن کا نائب محرر ہیڈ کانسٹیبل رحیم داد وہ ایم ٹی او سے گاڑی لے کے گھر جانے کے لیے گاڑی لے جاتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اس کے کچھ بچے بیمار ہیں، اس کو انہوں نے لے جانا ہے، تو وہ تعلق کی بنا پہ اسے غیر قانونی طور پہ دے دیتا ہے۔ پھر وہ 24 گھنٹے تک واپس نہیں آتا، اور اس کا موبائل نمبر بھی بند ہوتا ہے۔ پھر اس کی اطلاع جو ہے آر آئی صاحب کو دی جاتی ہے، ڈی ایس پی ہیڈ کوارٹر کو دی جاتی ہے، اور اس کے بعد ڈی پی او صاحب بزدار صاحب کے نوٹس میں لایا جاتا ہے، اور اس کی غرازری کر دی جاتی ہے۔ پھر 21 تاریخ کو بزدار صاحب اس کو سسپینڈ کر دیتے ہیں۔ پھر 22 تاریخ کو اس کے خلاف دفعہ 408 اور 409 کے تحت ایف آئی آر درج کر دی جاتی ہے، اور اس ڈرائیور کی تلاش شروع کر دی جاتی ہے۔ پھر وہ جب اس کی لوکیشنیں لی جاتی ہیں تو پتہ چلتا ہے کہ اس کی لاسٹ لوکیشن، موبائل تو بند تھا، وہ ملتان آئی ہے۔ ملتان انہیں پھر اتنا فیل ہو جاتا ہے کہ چلیں کم از کم کسی دہشت گرد نے اسے اغوا نہیں کیا ہوا، کیونکہ ملتان ایک سیف جگہ ہے۔ تو پھر 23 تاریخ کو پتہ چلتا ہے کہ ملتان کا کوئی گلگوشت تھانہ ہے، اس کے اندر پرچہ ہوتا ہے، اسی سرکاری گاڑی کے اوپر 3 بندے سوار ہوتے ہیں، اور یہ چونکہ گاڑی رحیم داد نے جو ہے ایک عنایت اللہ ہیڈ کانسٹیبل ہے، وہ بھی لورالائی پولیس کا ہے جو کہ چھٹی پر تھا، اس کو دے دی۔ اس کے ساتھ 2 بندے اور سوار ہوتے ہیں، 3 کلو چرس پکڑی جاتی ہے، اور جو متعلقہ پولیس ہے وہ 1 کلو سب پہ ڈال کے 9C کا پرچہ دے دیتی ہے۔ تو جب اس پہ پرچے کا پتہ چلتا ہے تو بزدار صاحب کو 24 جنوری کو او ایس ڈی بنا دیا جاتا ہے، اور پوسٹنگ سے ہٹا دیا جاتا ہے، اور ان کی انکوائری ہیلڈ کر دی جاتی ہے۔ پھر ہوتا کچھ یوں ہے کہ جو انکوائری افسر جو لوکل ڈی آئی جی صاحب ہوتے ہیں وہ انکوائری ٹیم بناتے ہیں، پھر وہ ٹیم ملتان بھی جاتی ہے، انویسٹیگیٹ کرتی ہے ملزموں کو، اور اس ڈرائیور کو بھی انویسٹیگیٹ کرتی ہے، محرر کو بھی انویسٹیگیٹ کرتی ہے، لیکن بزدار صاحب کے ملوث ہونے کا کوئی ثبوت نہیں ملتا، جس بنا پہ وہ انکوائری میں اپنی فائنڈنگز دیتے ہیں کہ جناب اس کا اس منشیات کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ البتہ ان کی جو ہے ناقص سپرویژن ضرور تھی، تو تاکہ اس سے تھوڑی بہت جو ہے وہ مائنر پنشمنٹ دے دی جائے، سرزنش کر دی جائے، سنشور یا وارننگ وغیرہ دے دی جائے، تو یہ اس کے خلاف جو ہے وہ انکوائری افسر فیصلہ کرتا ہے۔ وہ اب چونکہ وہ 18 گریڈ کے افسر ہیں تو ان کی جو یہ رپورٹ ہے پھر اسٹیبلشمنٹ ڈویژن موصول ہوتی ہے۔ اسٹیبلشمنٹ ڈویژن کیا کرتی ہے کہ ان کو میجر پنشمنٹ دے کے کمپلسری ریٹائر کر دیتی ہے، صرف سپرویژن ناقص ہونے کی وجہ سے۔ یہ تھا ناری مخلوق کے ساتھ اسٹیبلشمنٹ کا رویہ۔ بس جو فورسز کے اندر اس قسم کا رویہ ہوتا ہے، یہی تفریق کرتا ہے نوری اور ناری کی، کہ جہاں سی ایس پی افسران ان کی سپرویژن چاہے جس طرح کی مرضی ہو، ناقص ترین ہو، انہیں کچھ نہیں کہا جاتا، اور اگر جو نان کیڈر افسر ہیں ان کی سپرویژن، ان کی غلطی ہو یا نہ ہو، سپرویژن کمزور ہو، ان کو کڑی سے کڑی سزا دے دی جاتی ہے۔ اب پنجاب کے اندر دیکھ لیں، سی سی ڈی کے افسران نے، انسپیکٹر صاحبان نے کیا کچھ نہیں کیا، ان کی زیر نگرانی کیا کچھ جرائم نہیں ہوئے، لوگوں کو بے تحاشا مارا گیا، بلکہ رشوت بھی لیتے کئی افسر پکڑے گئے، لیکن سپروائزری افسر کو کسی نے کچھ نہیں کہا۔ تو اس قسم کا جو رویہ ہوتا ہے وہ فورس کے لیے اچھا نہیں ہوتا، اس سے جو جونیئر ملازم ہیں، جو نان کیڈر افسر ہیں، ان کی دل آزاری ہوتی ہے۔ میں ارباب اختیار سے ریکویسٹ کروں گا کہ اس قسم کا جو تفریق ہے یا زیادتیاں ہیں ان کو ختم کیا جائے، تاکہ فورس متحد رہے
انہی الفاظ کے ساتھ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔